Allah Akbar. الله أكبر. اللهم ارنا الصغير كبيرا ما هو فرما الله عالم اسلام کی فارس فرما یا رب الجلال خالق اجتماع کر شان بننے والے شہید اسماعیل دنیا رحمتہ اللہ تعالی کے درجات پر فرما اللہ کی شہادت کو قبول فرما یا رب الجلال کی صغیر کبیر کو تو امام فرما اس مقدس اور قیمتی خون کو اپنا قبول فرما فلسطین کو آزادی کے عظیم نعمت کنا فرما دنیا بھر میں جہاں کے مظاہر تیزی کے یا رب الجلال سب کو کامیابی سے ہم کنار فرما بالخصوص کشمیر کے مظلوم مسلمانوں کو یہ حقیقت الجلال آزادی سے ہم کنار فرما رحمت کے جلال سلام و رحمت